تحریک انصاف پارٹ ٹائم لانگ مارچ کر رہی ہے ان کا اصل ہدف آرمی چیف کی تعیناتی ہے جتھوں کو روکنا اداروں اور قوم کا فرض ہے مریم نواز کی لندن میں پریس کانفرنس سائفر کی تحقیقات کا معاملہ ایف آئی اے لاہور نے عمران خان کو کل طلب کر لیا شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کو بھی نوٹس جاری پی ٹی آئی چیئرمین کی ممنوع فنڈنگ کیس میں بھی 7 نومبر کو طلبی اور ملک میں سیاسی عدم استحکام کا خاتمہ ناگزیر تمام جماعتیں 20 سالہ چارٹر آف اکانومی دیں پاک فوج اور حساس اداروں پر تنقید سے گریز کیا جائے لاہور فیڈریشن آف چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر عرفان اقبال شیخ کی میڈیا ٹاک